अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यू एंड योर राइटिंग टास्क। देखिए, ये थोड़ा सा मैं आप लोगों को स्क्रॉल करके पीछे बता दूं कि ये जो कल हमने पढ़ा था, ये इंट्रोडक्शन पहले आपको बताया गया कि ये चैप्टर किस चीज़ के मुतालिक होगा। फिर आपको बताया गया दी मेन एलिमेंट्स इन एकेडमिक राइटिंग। एकेडमिक राइटिंग के जो मेन एलिमेंट्स है, और यहाँ पर चार चीज़ें आपको बताई गई। राइटर हैं, सब्जेक्ट मैटर हैं, रीडर हैं, और आपका लैंग्वेज। तो एक आइडियल सिचुएशन तो ये होता है कि जब आप इन चारों चीज़ों में, ये राइटर, सब्जेक्ट मैटर, रीडर और फॉर्म ऑफ लैंग्वेज में आप बैलेंस लाए। लेकिन 100% बैलेंस लाना, उसको बैलेंस करना ये पॉसिबल नहीं होता। तो स्टूडेंट्स जो होते हैं या राइटर्स जो होते हैं वो कोशिश करते हैं कि स्लोली एंड ग्रेजुअली अपनी इस चीज़ को डेवलप करें और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बैलेंस ले आए। तो जितना ज़्यादा बैलेंस होगा आपके ऐसे में इतनी ही ज़्यादा खूबसूरती आएगी, आपका ऐसे इतना ही बेहतरीन होगा। तो यहाँ पर आप ये राइटर के तौर पे आपका क्या काम होना चाहिए कि आपकी सिर्फ ओपिनियन ना हो, बल्कि आपका एक जस्टिफाइड जजमेंट हो। और मैंने आपको बताया था, आगे भी हम इसको तफसील से पढ़ेंगे कि ये जो आपकी जस्टिफाइड जजमेंट है, ये आपकी क्रिटिकल थिंकिंग से आती है। तो सिर्फ ओपिनियन ही ना नहीं, बल्कि आपका एक जस्टिफाइड जजमेंट हो। तो कल हमने उसके मुतालिक पढ़ा था। फिर इसके बाद आपको अपने सब्जेक्ट मैटर के हवाले से एक यूनिफाइड व्यू हो। और इसके लिए मैंने आप लोगों को मिसाल दिया था कि अगर आप कोई एक ऐसे लिखना चाहते हैं, कोई रिसर्च पेपर लिखना चाहते हैं, तो फिर उस टॉपिक के हवाले से जितनी भी किताबें हैं, जितने भी आर्टिकल्स हैं, आप उन सबको लिखें। तो फिर सबको पढ़े, सॉरी, आप उन सबको पढ़े। तो फिर इसके बाद आपको उसके मुख्तलिफ एंगल्स के बारे में पता चल जाएगा और आपको एक यूनिफाइड व्यू फिर मिल जाता है इसके हवाले से। फिर इसके बाद आपके रीडर्स, ये एकेडमिक राइटिंग में आपकी जो रीडर्स होते हैं वो एकेडमिशियन होते हैं, आपके टीचर्स होते हैं, आपके सुपरवाइजर होते हैं, या आपके जो फेलो स्कॉलर होते हैं। तो आपकी उस एकेडमिक डिसिप्लिन में कुछ मखसूस कन्वेंशन फॉलो होते हैं। फिर उन कन्वेंशंस को आपने सीखना होता है कि ये किस किस्म के ये राइटर्स लिखते हैं। तो फिर आपने अपने ऐसे को, आपने अपने पीस को, यानी रिसर्च पेपर को या अपने रिसर्च प्रोजेक्ट को आपने उस तरीके से लिखना है। फिर आखिर में आपकी लैंग्वेज आती है कि आपका लैंग्वेज रिफाइंड हो, आपके लैंग्वेज में गलतियां ना हो। आप जो भी थॉट्स कन्वे करना चाहें, तो वो स्ट्रक्चरली आपकी लैंग्वेज में ऐसी कोई खामी ना हो कि आपकी सोच की तर्जुमानी ना कर सके। तो देखिए, ये चारों चीज़ों को आप लोगों ने जहन में रखना है जब आप एक बेहतरीन ऐसे लिखते हैं कि आपकी अपनी जजमेंट सिर्फ ओपिनियन ना हो, बल्कि जस्टिफाइड जजमेंट हो। टॉपिक के हवाले से आपको पूरा कंट्रोल हो, यानी आप हर लिहाज से उसके हर एंगल को जानते हो। आप अपने रीडर्स को भी अपने जहन में रखें कि जो कन्वेंशन फॉलो होते हैं एकेडमिक राइटिंग में, जिस डिसिप्लिन से आपका ताल्लुक है, जिस डिसिप्लिन में आप लिखना चाहते हैं, जिस डिसिप्लिन के लिए आप लिखना चाहते हैं, वो कन्वेंशन आप फॉलो करें और आखिर में आपकी लैंग्वेज बेहतरीन हो। तो यहाँ पर देखिए, अक्सर स्टूडेंट से या अक्सर राइटर से ये गलती होती है कि वो कहते हैं कि मैं बेहतरीन ऐसे लिखूं, और उस बेहतरीन ऐसे के लिए उसका फोकस सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज ही होता है, बाकी ये जो चीज़ें ये डेवलप नहीं करते। तो ये उसने एकेडमिक राइटिंग की जो एलिमेंट्स है उसके बारे में आपको बताया। फिर इसमें ये जो चारों एलिमेंट्स आपको बताए गए, फिर उसमें एक एक चीज को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। सबसे पहले पहला जो एलिमेंट उसने बता दिया वो राइटर का बता दिया, यानी आप खुद जो जिस तरीके से सोचते हैं, आपकी जो ओपिनियन है वो जस्टिफाइड जजमेंट में किस तरीके से आती है। लेकिन इन सारी चीजों से पहले जो सबसे बड़ा ब्लॉक होता है, मसला होता है स्टूडेंट के लिए, वो ये होता है कि वो लिखने के लिए बैठ नहीं सकते। वो जो मैंने आप लोग को यंग सीगल की मिसाल दी थी कि फर्स्ट ईयर में एक सबक है यंग सीगल का, हिज फर्स्ट फ्लाइट, उसका टाइटल है लियाम फ्लर्टी ने लिखा है, जिसमें वो कहानी बयान की गई है कि वो यंग सीगल जो था वो समझता था कि मैं उड़ नहीं सकता, उसके पर कमजोर हैं। लेकिन जो ही उसने एक कदम उठा लिया, तो फिर उसको पता चला कि ये तो उसका वहम था, वो असल में उड़ सकता था। तो ये स्टार्ट लेना, आगाज करना, ये बहुत मुश्किल होता है। और ये सिर्फ स्टूडेंट के लिए नहीं होता, ये सिर्फ हमारे लिए नहीं होता, ये जो बड़े बड़े एक्सपीरियंस टीचर
होते हैं, राइटर्स होते हैं, एकेडमिशियंस होते हैं, उनके लिए भी यही मसला होता है कि वो स्टार्ट नहीं ले सकते। यहाँ पर देखिए, ये थोड़ा सा मैं आप लोगों के साथ पढ़ लेता हूँ। For most people, writing is an extremely difficult task if they are trying to grapple in their language with new ideas and new ways of looking at them. Sitting down to write can be an agonizing experience, which does not necessarily get easier with the passage of time and the accumulation of experience. देखिए, ये जितना भी एक्सपीरियंस आपका ज्यादा हो जाए, लेकिन ये स्टार्ट में ये ब्लॉक आपको होता है, बल्कि स्टार्ट में नहीं, ये जब आप प्रोफेशनल राइटर भी बन जाते हैं तो कभी कभार आपको ये जो राइटर ब्लॉक को कहा जाता है, इसका मसला आपको हो सकता है। तो एक्सपीरियंस आपका जितना भी हो, आप टाइम जितना भी ज्यादा गुजार ले, तो ये मसला तकरीबन हर किसी को इससे सामना करना पड़ता है कि वो इब्तिदा में लिख नहीं सकते। फॉर दिस रीजन यू नीड टू रिफ्लेक्ट अपॉन एंड एनालाइज योर ओन रिएक्शन टू द टास्क ऑफ राइटिंग। आप खुद अपने मुतालिक सोचे कि किस तरह है। दैट इज टू से, ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट चीज है जिसको मैंने हाईलाइट किया है। द टास्क विल बिकम मोर मैनेजेबल if you learn how to cope with your own particular ways of avoiding or putting off the moment when you start writing. देखिए, कब आप लोगों ने लिखना है, या फॉर एग्जांपल आप लिखने की कोशिश करते हैं फिर आपसे कोई मतलब कोई काम नहीं बन पाता, तो फिर आप कहते हैं कि बस चलो इसको मुलतवी कर दो, इसको छोड़ दो, बाद में मैं उसको लिख दूंगा, या कोई ऐसा टाइम आ जाएगा जिसमें वो वही की तरह ये सारी चीजें मुझ पे नाजिल होगी और मैं लिखूंगा। तो ये कोई इसके लिए फार्मूला नहीं है, बल्कि आपने अपने सरकमस्टांसिस को लेकर, अपने जो आपके रिलेशनशिप हैं, आपके घर में, आपके ऑफिस में, या जहां पर भी आप रहते हैं, तो आपके बहन भाई हैं, आपके माँ बाप हैं, आपके बीवी बच्चे हैं, तो इनके साथ आप अपने आप को किस तरह कोप करते हैं, कैसे आप उसके लिए टाइम निकालते हैं, और फिर उस टाइम के लिए जो आपने मखसूस किया है राइटिंग के लिए, उससे आप किस तरह फायदा उठाते हैं। यहाँ पर कुछ राइटर्स की मिसाल दी गई है कि किस तरह ये जो प्रोफेशनल राइटर्स होते हैं उनको भी यही मसला होता है। यहाँ पर ये जोसेफ कॉनरेड की मिसाल दी है उसने, कि उनको भी इसी तरह का मसला होता है। देखिए, यहाँ पर ये चीज मैं आप लोगों के लिए नहीं पढ़ता, लेकिन उसकी ये जो वो कोटेशन है वो मैं आपको बताऊं। आई एम नॉट मोर वाइल्ड देन माई नेबर्स, बट दिस बिलीफ in oneself is like a tent that spreads on everything one comes in contact with. ये जो अपने आप पर आपका एतमाद नहीं होता कि मैं लिख भी सकता हूँ और अच्छा लिख सकता हूँ, ये सबसे ज्यादा खौफनाक चीज है। On man, on things, on the very air one breathes, that is why one sometimes wishes to be a stone breaker. देखिए, ये इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आती है कि ये किसी इंसान के लिए आसान होता है कि वो सख्त से सख्त काम करे, और वो सख्त काम क्या है, मसलन स्टोन ब्रेकर बनना, पत्थरों को तोड़ देना, वो उसके लिए आसान होता है। वो उसको समझता है कि वो कर सकता है, आसानी के साथ कर सकता है। देयर इज नो डाउट अबाउट ब्रेकिंग ए स्टोन, बट देयर इज डाउट फियर अ ब्लैक हॉरर इन एवरी पेज वन राइट्स। जब इंसान के सामने कोई ये काम पड़ा हो कि वो किसी पत्थर को तोड़े, तो वो पत्थर तोड़ना तो मुश्किल है, लेकिन फिर भी उसे शायद इतना खौफ न महसूस हो जितना कि इंसान को यहाँ पर महसूस होता है जब वो कोई एक पेज लिखता है। तो देखिए, ये जोसेफ कॉनरेड, ये बहुत बड़ा इंग्लिश राइटर हैं, नावलिस्ट हैं, वो भी इसी तरह इस चीज को फील कर रहा है कि राइटर्स ब्लॉक क्या होता है, और लिखने से इंसान कितना ज्यादा डरता है। ये इसके बाद ये दूसरा बर्ट्रैंड रसल के बारे में बता दिया है कि बर्ट्रैंड रसल ने अपने इस बुक के हवाले से क्या बताया। इट सीम्ड क्वाइट लाइकली दैट द होल ऑफ द रेस्ट ऑफ माय लाइफ माइट बी कंज्यूम्ड इन लुकिंग एट दैट ब्लैंक शीट ऑफ पेपर। जब वो एक खाली पेज है जिस पर वो लिखने की कोशिश करता है, जिस पर वो लिखना चाहता है, तो वो कहता है कि जब मैं इस एक पेज को फिल करने की कोशिश करता हूँ तो मैं अपनी पूरी जिंदगी को इसमें लेके आता हूँ, पूरी जिंदगी का अहाता करके फिर मैं ये लिखता हूँ। रसल had no method to which he could turn to get him started. रसल के पास ऐसा कोई तरीका नहीं था कि किस तरीके से फिर आसानी के साथ कोई बंदा लिख सकता है। तो ये मसाइल सबके लिए होते हैं। ये बड़े प्रोफेशनल राइटर, यहाँ दो राइटर्स की उन्होंने मिसाल दी है, रसल की और उसकी
जोसेफ का नरेट की कि उनको भी यही मसला है। अब इसका हल क्या है, उसके हल की तरफ जाते हैं। मैं थोड़ा सा पानी पी लूं, फिर बाद में आता हूँ। अच्छा, तो यहाँ से रिज्यूम कर लेते हैं दोबारा से कि जो एक्सपीरियंस्ड राइटर्स होते हैं उनके लिए भी लिखने का मसला होता है। अब उसके लिए कोई 2+2=4 फार्मूला तो नहीं है, लेकिन सजेशन है। कोई किसी तरीके से, कोई किसी तरीके से, कोई किसी तरीके से, हर एक राइटर ने अपने लिए कोई तरीका ढूंढ लिया होता है, फिर जाकर वो उसमें लिख लेते हैं। यहाँ पर ये राइटर कहता है कि इफ वी कुड हैजर्ड जनरलाइजेशन, जनरलाइजेशन तो हो नहीं सकती, यानी मतलब कि हर किसी के लिए ये एक फार्मूला बने, लेकिन फिर भी ये इट इज दिस जनरलाइजेशन अगर कोई करना चाहता है तो वो ये है, सम डिग्री ऑफ रूटीन ऑफ रेगुलर राइटिंग टाइम्स अलोन बाय वन सेल्फ seem to be one ingredient that may writer find necessary। देखिए, कुछ टाइम निकाले, कोई भी टाइम हो, 1 घंटे का हो, 2 घंटे का हो, जितना भी, मतलब अपने सर्कमस्टांसिस के हवाले से एक टाइम निकाले और उस टाइम में आप लिखने की कोशिश करें। यहाँ पर आगे उसने ये भी बता दिया है कि ये भी हो सकता है कि आपने जो टाइम अलॉट किया हो 1 घंटे का, 2 घंटे का, शायद उस 1-2 घंटे में आप कुछ भी न लिखे, या अगर आप कुछ लिखे तो ये भी मुमकिन है कि कल या परसों या महीने के बाद या 1 साल के बाद शायद आप उस 1 घंटे में जो आपने लिखा है आप उसको मुकम्मल तौर पे चेंज कर ले, तब्दील कर ले। लेकिन ये रूटीन जो है इसके साथ आपने स्टिक करना है, आपने उसको फॉलो करना है। कुछ भी न लिखे फिर भी आपने बैठना है। से फॉर एग्जांपल यहाँ पर उसने कहा है कि 500 वर्ड्स अ डे, 500 वर्ड्स आप रोजाना लिखने की कोशिश करें। यानी मतलब एक छोटा सा ऐसे जो आप लोग आमतौर पे उसमें करते हैं, एग्जाम्स में लिखते हैं। यहाँ पर ये बुक तो मुकम्मल तौर पे वो जो फुल फ्लेज्ड ऐसे हैं उसके हवाले से आपको बताया गया है। आप भी अपने हवाले से मतलब जितना भी आप लोग कर सकते हैं आप कर ले। अब देखिए, ठीक है, आपने टाइम मुकर्रर कर लिया, आपने एक रूटीन बना लिया कि अच्छा अब ये रूटीन कैसा है। ये देखिए यहाँ पर ये मुख्तलिफ राइटर्स बताए गए हैं, ये जॉन मेनार्ड, केनीज और ग्राहम ग्रीन वगैरह, ये इन मुख्तलिफ ये राइटर्स हैं। उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं वो एक्सपीरियंसेस आपको बताए गए हैं कि वो किस तरीके से अपने एक्सपीरियंसेस करते, आपको बताया। यहाँ पर ये E.H. कार का भी एक्सपीरियंस आपको बताया गया कि वो जब लिखता है तो वो किस तरीके से वो कर लेता है, अपने टाइम को मैनेज कर लेता है वगैरह। तो यहाँ पर ये बाज लोग ये समझते हैं कि आप लोग सुबह सवेरे लिखे, लेकिन अगर आपके सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि आप सुबह सवेरे उठने के दौरान नहीं कर सकते तो जरूरी नहीं है, ये कोई मतलब ये फार्मूला नहीं है कि सुबह सवेरे आपने लिखना है, बाकी किसी और टाइम आप नहीं लिख सकते। बाज लोग कहते हैं कि नहीं, जब वो मतलब है कि जो वर्किंग टाइम होता है उस वर्किंग टाइम में अच्छी तरीके से वो लिख सकते हैं। किसी तो ये आप पे डिपेंड करता है कि कौन सा वो टाइम है जिसमें आपका ज़हन ज्यादा क्रिएटिव हो, जिसमें आप ज्यादा मतलब नए नए आइडियाज आप निकाल सके। तो उसके अपने सर्कमस्टांसिस के हवाले से फिर आप अपने लिए कोई भी रूटीन हो आपका, आप सेट कर ले और फिर आप उसमें जो आपका टाइम है उस टाइम में आप रोजाना लिखे। कुछ भी लिखने को ना मिले तो भी आप अपने साथ ये प्रैक्टिस जारी रखें और इसको कभी ये छोड़ना नहीं है। अच्छा, अब लिखना कहाँ से स्टार्ट करना है। देखिए यहाँ पर ये E.H. कार का ये जो लेंथी कोटेशन है ये आपको दिया गया है। ये पूरा तो मैं नहीं पढ़ता, लेकिन आप लोग को इसका जो जिस्ट है वो मैं आपको बताऊं कि इसमें उसने हिस्टोरियंस के बारे में लिखा है। हिस्टोरियंस जो तारीखदान होते हैं
وہ کہتے ہیں کہ بعض لوگ کا یہ خیال ہوتا ہے کہ تاریخ دان ایسے ہوتے ہیں کہ پہلے ساری کتابیں پڑھ لیتے ہیں اپنے جس دور کے متعلق یعنی جس دور کے ساتھ اس کا وہ لکھنا چاہتا ہے، تعلق تو بہرحال کسی بھی دور سے ہو، لیکن جس دور کے متعلق وہ لکھنا چاہے پہلے اس دور کے متعلق جتنے بھی کتابیں، جتنے بھی فیکٹس ہیں، فیگرز ہیں وغیرہ، ان ساری چیزوں کو پڑھے، ڈیٹیل سے پڑھے، پھر اس ڈیٹیل سے پڑھنے کے بعد آئے اور پھر وہ ساری کتابیں اپنے آپ سے دور ہٹا دے اور پھر اس کے بعد لکھے۔ کار کہتا ہے کہ اگر اس طریقے سے ہو سکتا ہے اور یہ سارے لوگ اس طریقے سے اگر ہسٹورین بنتے، تو اگر ایسا کوئی ہسٹورین ہے جس نے اپنے ذہن میں یہ ساری چیزیں جمع کی ہو اور پھر بعد میں اس کو اپنے انداز سے لکھے، تو وہ کہتا ہے کہ میں تو ایسا کم از کم نہیں ہو سکتا، یہ تو ہسٹورینز میں سے جینیس لوگ ہو سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا طریقہ یہ ہے کہ جہاں کہیں سے بھی ملے مجھے تو میں پڑھتا ہوں اور ساتھ ساتھ لکھتا بھی ہوں، پڑھتا بھی ہوں اور لکھتا بھی ہوں۔ تو یہ دونوں چیزیں، پڑھنے کا، لکھنے کا، یعنی آپ کی اپنی اسٹڈی اور جو کچھ آپ پروڈیوس کر رہے ہو یعنی لکھ رہے ہو، وہ ساری چیزیں ایٹ اے ٹائم چلتی رہتی ہے۔ وہ اس نے یہاں پر یہ بات بھی کی ہے کہ یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ سٹارٹ سے اس کا آغاز کریں اور پھر چلتے چلتے اس کو آخر تک لکھیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کبھی آپ مڈل سے آغاز کریں، یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کہیں بھی کسی بھی حصے سے آغاز کریں، پھر بعد میں آپ اس کے لیے انٹروڈکشن لکھ دے یا وغیرہ اس قسم کی چیزیں۔ تو یعنی اور مثلا آپ نے مڈل پہلے لکھ دیا یا مڈل میں کوئی ایک دو پیجز وغیرہ آپ نے پہلے لکھ دیے، پھر بعد میں جب آپ مزید سٹڈی کرتے جائیں گے تو یہ بھی ممکن ہے کہ آپ نے وہ مڈل میں جو پیج لکھ دیا ہے یا جو ورڈز آپ نے لکھ دیے ہیں وہ آپ اس کو بالکل تبدیل بھی کر دیں۔ تو دیکھیے یہ رائٹرز کی کچھ ایکسپیرینسز ہیں جو اس بک میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے، کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل سٹارٹ سے آغاز کر لیں اور پھر سٹارٹ سے لے کر آخر تک آپ جائیں، پہلے آپ سب کچھ پڑھے، یہ کرے وہ کرے، آپ صبح بیٹھے شام کو بیٹھے، کس طور، تو یہ آپ کے سرکمسٹانسز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس طریقے سے اپنے آپ کو لے کے جاتے ہیں۔ لیکن اگر جنرلائزیشن ہم بنا سکے تو جنرلائزیشن یہ ہے کہ کوئی بھی ٹائم ہو، کسی بھی طریقے سے ہو، آپ لوگ اپنے لیے ایک ٹائم مخصوص کریں، آپ کو لکھنا آئے نہ آئے لیکن آپ اس میں بیٹھنے کی پریکٹس ضرور کریں۔ تو یہ یہاں پر مصنف یہ مختلف رائٹرز کی اوپینین بیان کرنے کی بات کہتے ہیں۔ It seems to me that the procedure card describes reading a bit, writing, when the itch comes, reading further, and then rewriting is worth taking seriously۔ دیکھیے وہ جو کار کی بات میں نے آپ لوگوں کو بتائی، پہلے آپ تھوڑا سا پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ کے دل میں خواہش پیدا ہوتی ہے کہ آپ لکھیں۔ دیکھیے یہ خواہش کون سی ہوتی ہے؟ آپ جو کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں آپ اس کو انڈر لائن جب کر لیتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی ایسا آئیڈیا ملا جس نے آپ کو اس آئیڈیا نے آپ کو اپنی طرف اٹریکٹ کیا، یا فرض کرے آپ نے اس کے ساتھ کوئی نوٹ لکھ دیا، کتاب پہ لکھ دیا، یا اگر آپ کمپیوٹر پہ موبائل میں آپ اس کو پڑھ رہے ہیں آپ نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا، تو یہ ایک ایچ ہوتا ہے، یہ ایک ڈیزائر ہوتا ہے آپ کا کہ یہ واقعی ایسا آئیڈیا ہے جس پر میں آگے کام کر سکتا ہوں۔ تو آپ کو آئیڈیا مل جاتا ہے، پھر اس کے بعد آپ مزید پڑھتے ہیں، پھر جو کچھ آپ نے لکھا ہے اس کو دوبارہ سے آپ لکھ دیتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سیریس تھنگ ہے، یہ کوئی مطلب ایک گپ شپ نہیں ہے کہ آپ اس کو اگنور کرے، نہیں بلکہ اس پر توجہ دینی چاہیے اور اس کو جان لینا چاہیے۔ Because it changes the nature of the problem from one concerned vaguely and generally with the act of writing to the more manageable one of writing something۔ دیکھیے یہ ہر کسی کے ساتھ یہ مطلب مختلف ہو سکتا ہے، تو یہ ان کی جو نیچر ہوتا ہے اس میں چینجز آ سکتے ہیں۔ The critical phase of the car cycle is getting the itch to write۔ یہ جو انتہائی وہ جو کار کہتا ہے کہ جو امپورٹنٹ چیز ہوتا ہے آپ کے لیے، اس میں آپ کا جو ڈیزائر ہوتا ہے لکھنے کا، وہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اینڈ فار دس دیئر از انڈیڈ نو جنرلی اپلیکیبل نیٹل۔ اس کے لیے بھی کوئی ایسا وہ اپلیکیبل نہیں ہے کہ کوئی فارمولا ہے آپ اس کو لے لیں۔ It is, I suppose, dependent in the first instance on becoming interested in what you are reading۔ وہ جو پہلے میں نے آپ کو بتا دیا، جس چیز میں آپ انٹرسٹ لینا شروع کر دیں تو یہاں سے آپ کا پھر اچ شروع ہو جاتا ہے، آپ کی ڈیزائر شروع ہو جاتی ہے۔ And becoming interested in that, as we shall see in chapter 2, is partly dependent on how
well you ask your questions. پھر اس کے بعد وہ چیپٹر 2 میں پھر ہم اس کو تفصیل سے پڑھیں گے کہ آپ کی انٹرسٹ اس چیز پر اس کا ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ آپ کتنے بہتر طریقے سے اپنے جو میٹیریل ہیں، آپ کی جو سوچ ہے، آپ کی جو بک ہیں جس کے ساتھ آپ اس کو پڑھ رہے ہیں وغیرہ، تو اس پر آپ کتنے اچھی انداز سے کویسچن اٹھاتے ہیں. اور پھر بھی کویسچن کی بات آ گئی جو میں آپ لوگوں کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ کریٹیکل تھنکنگ، اگر یہ کریٹیکل تھنکنگ آپ کی نہ ہو، اگر کریٹیکل تھنکنگ آپ کی بہترین ہو، تو جب بھی آپ پڑھتے ہیں تو پھر اس میں پڑھنے کے دوران آپ کے جو کویسچن آپ کے ذہن میں رائز ہوتے ہیں وہ زیادہ بہترین ہوتے ہیں. تو اس کا آپ کتنے اچھی طریقے سے اس میں انٹرسٹ لیتے ہیں وہ آپ کی کویسچن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور آپ کی کویسچن کہاں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں؟ آپ کی اس کریٹیکل مائنڈ پر، آپ کی کریٹیکل تھنکنگ پر جو آپ نے پہلے سے ڈیولپ کی ہو. تو اس کو یہ ریڈنگ کی اسٹریٹجیز میں آپ کس طریقے سے کویسچن اٹھائیں گے اور ان کویسچنز کے جوابات نکالیں گے، اس کو ہم چیپٹر نمبر 2 میں پھر ڈھونڈ لیں گے یا مطلب تفصیل سے پڑھیں گے. Think then of the times when something in a book has caught your attention sufficiently to make you interest. یہ وہی چیز جو میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتا دی کہ فرض کریں آپ کوئی بک پڑھ رہے ہیں تو اس پر آپ کوئی اسٹیرک لگاتے ہیں. اسٹیرک کا مطلب یہ جو سٹار کا مطلب ہے وہ ہوتا ہے. مثلا یہاں پر میں آپ لوگوں کے لیے سٹار لگا دوں تو یہ میں نے اس کو اسٹیرک کر دیا. دیکھیں یہاں پر یہ تو سٹار ہیں، لیکن اس طریقے سے آپ جب اس پہ لگاتے ہیں تو یہ اسٹیرک آپ اس کو لگاتے ہیں. تو اگر آپ کسی آئیڈیا کو، آپ کسی سینٹینس کو، آپ کسی پیراگراف پہ اسٹیرک لگاتے ہیں، آپ اس کو انڈر لائن کرتے ہیں. دیکھیے یہاں پر مثلا میں آپ لوگوں کے لیے یہ لفظ انڈر لائن کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ چیز میرے لیے امپورٹنٹ ہے، اس نے میری اٹینشن کو اپنی طرف زیادہ وہ کیا، اپنی طرف کیا. تو جب یہ چیزیں آ جاتی ہیں تو یہاں سے آپ کی انٹرسٹ شروع ہو جاتی ہیں. یہاں سے پھر وہ آپ اس کو مزید آ کے لے کے جا سکتے ہیں اور اس کو لکھنے کے لیے استعمال بھی کر سکتے ہیں. You may have been stimulated to make a marginal note or a note on a sheet of paper. یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کوئی مثلا نوٹ لکھنا چاہے. مثلا یہاں پر اس کے ساتھ میں کوئی نوٹ لکھتا ہوں، مثلا this is very important, this is very important. دیکھیے یہ تو میں اس میں کر رہا ہوں، کمپیوٹر میں کر رہا ہوں. جب آپ لوگ اس طریقے سے وہ کرتے ہیں، کتاب پڑھتے ہیں وغیرہ، تو اس پہ امپورٹنٹ وغیرہ اس قسم کی چیزیں لکھتے ہیں، نوٹ لکھتے ہیں کہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے، ضروری ہے وغیرہ. دس از دی امپورٹنٹ مومنٹ. اب اس کا کہنا یہ ہے کہ جب آپ یہ کرتے ہیں تو یہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. دیر از دی فرسٹ فینٹ اچ. یہ آپ کی پہلی اچ ہے. جب آپ نے کسی سینٹینس کو انڈر لائن کیا، آپ نے اس پر اسٹیرک لگا دیا، آپ نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا، آپ نے اس کے ساتھ نوٹ لکھ دیا، تو یہاں سے آپ کی اچ شروع ہوتی ہے. آپ پھر اس آئیڈیا کو لے لے اور تھوڑا سا اس کو اور بھی ڈیولپ کر لے. آپ اپنے اس پر اپنے کویسچن جو چیپٹر نمبر 2 میں ہم اٹھائیں گے جان جائیں گے. یہ وٹ کے کویسچن، ہاؤ کے کویسچن، ویئر، وٹ وغیرہ، یہ جو جتنے بھی WH کویسچنز ہیں، تو یہ جب آپ اس پر لگاتے ہیں تو پھر یہ مزید آپ کو مزید پڑھنے پر مجبور کر دیتا ہے. تو جب آپ مزید پڑھتے ہیں تو پھر اسی آئیڈیا کے ساتھ آپ اس کو ملا سکتے ہیں. Instead of covering it over with salts and a bookmark, begin to sharpen your ideas on it immediately. بجائے اس کے کہ آپ پہلے یہ دیکھ لیں کہ پہلے میں پورا کتاب پڑھ لوں، پھر اس کے بعد اس آئیڈیا پہ آؤں گا اور پھر میں اس کو شارپ کروں گا. نہیں، جہاں پر بھی آپ کو ایسا بہترین آئیڈیا ملے آپ فوراً اس پہ لگ جائیں اور اس کو وہ مطلب شارپ کرنے کی کوشش کریں. Even half a page which managed to deal in some way with the point and take in a few snatches of your other reading will suffice for a nucleus to be worked on later. آپ اگر چھوٹا سا بہت ہی کم اس پر لکھنا چاہے وہ بھی آپ کے لیے کافی ہے اور اس پر آپ بعد میں کام کر سکتے ہیں. یہ دوسرے پیج پہ چلتے ہیں. This is to my mind is the single greatest benefit of word processing program. یہ کمپیوٹر کے حوالے سے بیوٹیفل رائٹنگ begets writing. جب آپ رائٹنگ کرتے ہیں تو وہ رائٹنگ آپ کو اور رائٹنگ پر مجبور کر دیتا ہے. دیکھیے رائٹنگ وہ جو سٹارٹ میں ہم نے وہ ایم فوسٹر کا جو وہ تھا سیئنگ تھا
وہ ہم نے پڑھ لیا تھا کہ آپ کو اپنی سوچ کا تب پتہ چل جاتا ہے جب آپ اس کو لکھتے ہیں، جب آپ اس کو دیکھتے ہیں. اور دیکھنا کس طریقے سے ہوتا ہے؟ جب آپ اس کو لکھتے ہیں. تو جب آپ نے اس کو لکھ لیا، آپ کو اپنی سوچ کا پتہ چل گیا پازیٹیو ہے یا نیگیٹیو ہے. نیگیٹیو ہے تو آپ اس کی خامیاں نکالتے، تو وہ خامیاں نکالنے کے بعد دوبارہ سے پھر آپ اس کو لکھنے پر مجبور ہوتے ہیں. اور اس طریقے سے اگر اس کی خوبی ہیں تو آپ کو کانفیڈنس ہو جاتا ہے کہ میں تو آگے لکھ سکتا ہوں، تو پھر آپ کے لیے اور بھی اس میں انٹرسٹ پیدا ہوتی ہے. تو یہ رائٹنگ بگیٹس رائٹنگ، یہ بڑا خوبصورت اور بہترین جملہ یہاں پر اس نے لکھا ہے. رائٹنگ بگیٹس رائٹنگ. جب آپ لکھتے ہیں تو وہ لکھنا آپ کو اور بھی لکھنے پر مجبور کر دے. اور یہاں پر گوئٹی کی مثال دی ہے اس نے. یہاں پر اس کا ایک کوٹیشن ہے، اونلی انگیج اینڈ دین دا مائنڈ گروز ہیٹڈ. اپنے آپ کو صرف انگیج کرو، آپ کا ذہن آہستہ آہستہ ہیٹڈ ہو جائے گا. بگن اٹ اینڈ دا ورک ول بی کمپلیٹڈ. آپ اس کو سٹارٹ کر لیں، پھر اس کے بعد آپ دیکھ لینا آپ کا کام جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوگا. If you do this from time to time. اچھا، اب یہ اس طریقے سے نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک دن کے لیے کام کیا تو پھر آپ پروفیشنل رائٹر بن گئے. نہیں، فرام ٹائم ٹو ٹائم یور مائنڈ ول بی ورکنگ کنسٹرکٹیولی آن دا ایسے. تو یہی چیز ہے، وہ بنیادی چیز ہے یہ کہ اگر آپ ایسے لکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اس سارے روٹین سے آپ کو گزرنا پڑے گا. ایون ان پیریڈز آف ڈیوٹی، یہ جب آپ کی ڈیوٹی ہوتی ہے تو ڈیوٹی کے دوران بھی آپ انہی چیزوں کو سمجھتے ہیں. وہ جو کریٹیکل مائنڈ کی ہیں، وہ جو کریٹیکل تھنکنگ کی ہیں اور انالیٹیکل لینگویج کی ہیں، تو یہ ڈیوٹی کے دوران بھی ہو سکتا ہے. اینڈ یور اٹینشن ول بی شفٹڈ فرام دا ایکٹ ٹو دا میٹر when you come to write the essay as a whole. You will also have spread the load of facing that empty computer screen or many smaller and more easily handled instances. یہاں پر اس نے کمپیوٹر اسکرین کی مثال دی ہے کہ کمپیوٹر کا اسکرین جو آپ کے سامنے ہے وہ تو بالکل ایمٹی پڑا ہوا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر میں یہ سارے اسکرین کو کیسے فل اپ کر دوں گا. یا مثلا آپ کے پاس کوئی پیپر ہے، وہ پیپر بالکل بلینک ہے، تو آپ کے سامنے یہ چیلنج ہے کہ آپ نے اس پیپر کو کس طریقے سے فل اپ کرنا ہے. تو یہ چیلنج آہستہ آہستہ آپ کے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا کیونکہ آپ آہستہ آہستہ اس کو فل اپ کرتے جائیں گے. دیر از ٹو دی رول آف ڈسکشن. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، رول آف ڈسکشن. ڈسکشن اس کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. ایک تو اس نے آپ کو یہ روٹین بتا دیا کہ آپ اگر اپنے آپ کو رائٹر بنانا چاہتے ہیں، آپ ایسے لکھنا چاہتے ہیں، آپ ایسی کی ٹیکنیک جاننا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ بہترین ایسی رائٹر بنے، تو پہلے تو یہ روٹین آپ بنا لیں کہ آپ ایک ٹائم اپنے لیے مخصوص کر لیں، اس میں آپ کے سامنے کچھ آئے نہ آئے آپ بیٹھے رہے. پھر اس کے بعد جو آپ لکھنے کا پروسیس ہوتا ہے تو یہ چیلنجز سارے رائٹرز کے سامنے آتے ہیں، سارے رائٹرز کو ہوتے ہیں، وہ جو آپ کو بتایا گیا. اگر آپ اپنے آئیڈیاز کو پالش کرنا چاہتے ہیں تو وہ پالش کس طریقے سے ہوگا؟ دی رول آف ڈسکشن. ڈسکشن سے آپ کی جو آئیڈیاز ہیں وہ زیادہ پالش ہوتے ہیں، وہ زیادہ ریفائنڈ بن جاتے ہیں. ڈسکشن از این ایسینشیل پارٹ آف ایکیڈیمک ورک. ایکیڈیمک ورک میں ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، بہت ایز انفارمل پریپریشن فار رائٹنگ اینڈ ایز رائٹنگ فائنل جسٹیفیکیشن. جب آپ رائٹنگ کے لیے پریپریشن کرتے ہیں اور وہ پریپریشن انفارمل قسم کا ہو تو اس کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے. اور آپ کی جو فائنل وہ ہیں جسٹیفیکیشن، رائٹنگ کی جو فائنل جسٹیفیکیشن ہے اس کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے. دیکھیے جس طریقے سے وہ لکھنے سے آپ اپنی سوچ کو دیکھ پاتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں، اس طریقے سے اپنے ڈسکشن میں جب آپ ڈسکشن میں جاتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کر لیتے ہیں، اپنے ٹیچرز کے ساتھ کر لیتے ہیں، سیمینار رومز میں آپ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ پہ کویسچنز اٹھتے ہیں. وہ جو پچھلے کلاس میں کسی اسٹوڈنٹ نے مجھ سے پوچھا کہ اگر کوئی یہاں پر صلاح الدین نے پوچھا تھا کہ اگر کوئی آپ کو کرٹیسائز کرے تو میں نے اس کو یہ جواب دیا تھا کہ کرٹیسزم کو آپ اپنے اس دوست کا، اپنے بھائی کا آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے جو آپ پہ کرٹیسزم کرے، کیونکہ پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کی اس تھنکنگ میں، آپ کی سوچ میں، آپ کی اس آئیڈیا میں کہاں پر خامی ہے. تو یہ ڈسکشن جو ہے، ڈسکشن آپ کو بہت بہترین بنا دیتا ہے آپ کی سوچ کو. تو یہ ڈسکشن آپ کی رائٹنگ کی پریپریشن کے لیے بھی اور اپنی رائٹنگ کو فائنل ججمنٹ یا فائنل کرنے کے لیے آپ کی یہ رائٹنگ بہت یہ ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہے. اب یہ ڈسکشن کہاں پہ ہو سکتی ہے؟ یہ ڈسکشن آپ کے کافی شاپ میں ہو سکتا ہے. یعنی کافی شاپ کا مطلب ہے بازار میں، کسی بیٹھک میں، کہیں پر اپنے دوست کے ساتھ مطلب بیٹھے ہو، یا سیمینار روم میں. سیمینار روم جو ہوتا ہے وہ بھی بہت زیادہ ایکیڈیمک سیٹنگ ہوتا ہے اس کا، یونیورسٹیز کی طرف سے، کالجز کی طرف سے وہ جو ارینج کیے جاتے ہیں، جس میں سارے وہ اکیڈمی سے یا مطلب آپ کے ڈسپلن سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں
صرف وہی اس میں بیٹھے ہوتے ہیں. تو دونوں جگہوں سے آپ یہ لے سکتے ہیں. حالانکہ دونوں ایک دوسرے سے بہت مختلف ہوتے ہیں. دیکھیے یہ جو کافی شاپ کا ماحول ہوتا ہے جب آپ ہوٹل میں بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کسی اس میں کسی کے بیٹھک میں بیٹھے ہوتے ہیں, حجرے میں بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہاں پر ڈسکشن بڑی انفارمل قسم کی ہوتی ہے, لیکن سیمینار کی جو ڈسکشن ہوتی ہے وہ بڑی فارمل ہوتی ہے. تو دیکھیے یہ ڈسٹنکٹ ہے ایک دوسرے سے, یہ مختلف ہے, لیکن دی بوتھ کافی شاپ اینڈ سیمینار روم آر ایسینشیل ٹو دا آرکیٹیکچر آف اکیڈیم. آپ کی جو وہ اسکالرشپ ہیں, آپ کی جو سوچ ہیں, آپ کے اپنے ڈسپلن کے حوالے سے یہ ڈسکشن بہت امپورٹنٹ. But although the others of the coffee table do not necessarily deserve a good hearing in the seminar room. دیکھیے وہ جو کافی ٹیبل, یہاں پر کافی ٹیبل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ صرف وہ کافی ٹیبل کے, میں نے آپ لوگوں کو حجرے کی مثال دی. کسی دوست کے حجرے میں آپ بیٹھے ہیں, کسی دوست کی بیٹھک میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, تو اس ڈسکشن کو اتنا وہ نہیں دیا جاتا, امپورٹنس نہیں دیا جاتا جتنا کہ وہ سیمینار روم میں جو ڈسکشن ہوتی ہیں اس کو زیادہ دیا جاتا ہے. اگرچہ نہیں ہوتا, they are at least preparing themselves for one asset of business of writing. وہ یہ کافی ٹیبل میں, یہ بیٹھک میں, حجرے میں جب بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو یہ سیمینار کا جو ڈسکشن ہے اس کے لیے تیار کر رہے ہوتے ہیں. پھر سیمینار کا ڈسکشن پھر آگے جا کر آپ کا کوئی ریسرچ پیپر بن سکتا ہے, آپ کا کوئی بک بن سکتا ہے. They are at least preparing themselves. تو دیکھیے لوگ تو عام طور پہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حجرے میں یا مطلب کسی کی بیٹھک میں بیٹھ کر بندہ کیا ڈسکشن کر سکے گا, لیکن یہ آپ کو تیار کرتا ہے آپ کے فائنل رائٹنگ کے لیے. Trying out and building up confidence in the phrases and arguments that will later be written down. کچھ phrases arguments ہوتے ہیں, اور جب وہ arguments اس میں لے آتے ہیں ڈسکشن میں, تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا یہ ڈسکشن, وہ یہ آرگومنٹ کتنا بہترین ہے, تو پھر بعد میں وہ اس میں شامل کر سکتے ہیں ریٹن مٹیریل میں. If you feel you lack confidence, you might be tempted to shirk these discussions in favor of solitary thinking. اگر آپ کا کانفیڈنس نہ ہو تو پھر آپ کیا کرتے ہیں, آپ ڈسکشن میں حصہ نہیں لیتے, بلکہ آپ سالٹری تھنکنگ کرتے ہیں, اپنے آپ کے ساتھ سوچتے ہیں. دیکھیے اب اپنے آپ کے ساتھ سوچنا بھی اچھی بات ہے, آپ اپنے آئیڈیاز کو خود بھی وہ کر سکتے ہیں, انالیٹیکلی انالائز کر سکتے ہیں, لیکن جو زیادہ اچھی طریقے سے انالیٹیکل انداز سے اس کو انالائز کیا جا سکتا ہے تو وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ وہ کر لے, اس میں جائے, کسی نے کیمرہ کھول دیا, میرے خیال میں یہ سکندر تھا. اچھا, تو وہ یہ ہے کہ وہ سالڈ تھنکنگ سے زیادہ بہترین چیز آپ کی یہ والے ڈسکشن ہے جو آپ سیمینار روم وغیرہ میں کرتے ہیں. میں آپ کو یہ اس کی مثال دے دوں, یہ کلاس روم میں آپ اپنے ساتھ جو کچھ بھی سوچتے ہیں, آپ کا جو بھی آئیڈیا ہو, لیکن اسٹوڈنٹ عموماً پریزنٹیشن سے ڈرتے ہیں, یہ ان کا کانفیڈنس نہیں ہوتا. ان کے بہترین آئیڈیاز ہوتے ہیں, لیکن وہ ان آئیڈیاز کو اپنے کلاس فیلوز کے سامنے یا اپنے ٹیچرز کے سامنے لانے سے وہ ہچکچاتے ہیں, ان کو کانفیڈنس نہیں ہوتا. تو یہ کانفیڈنس آپ لوگوں کو ڈیولپ کرنا چاہیے کہ آپ اپنے آئیڈیاز پر ڈسکشن کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور سیمینار رومز میں. اٹ از بیٹر ناٹ ٹو, اچھی بات یہ ہے کہ آپ ایسا نہ کریں کہ آپ سالڈ تھنکنگ پہ زیادہ فوکس دیں اور ڈسکشن میں حصہ نہ لے. دیکھیے یہاں پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ سالڈ تھنکنگ نہ کریں. اگر آپ کے پاس ڈسکشن کا کوئی فورم نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے سالڈ تھنکنگ جو ہے یہ بھی آپ کے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے. لیکن ان دونوں میں اگر یہ کانفیڈنس کی وجہ سے آپ یہ ڈسکشن میں نہیں جاتے تو یہ کانفیڈنس آپ ڈیولپ کر لیں اور آپ ڈسکشن میں حصہ لیں. انفارمل ڈسکشن وتھ فرینڈز, دیکھیے دوستوں کے ساتھ جو آپ کا انفارمل ڈسکشن ہے, فیلو اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ جو آپ کا ڈسکشن ہے, اینڈ ادرس کے ساتھ آن دا انٹرنیٹ پر, از این امپورٹنٹ پریپریشن. یہ ایک پریپریشن ہوتا ہے, تیاری ہوتی ہے, اینڈ اے فوائل فار دا نیسیسرلی انڈیویجول اینڈ سالٹری بزنس آف رائٹنگ. یہ جو پھر رائٹنگ کا پروسیس ہوتا ہے, پھر رائٹنگ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ نہیں کرتے, رائٹنگ آپ کی سالٹری بزنس ہوتا ہے, آپ اکیلے میں کرتے ہیں. تو اس اکیلے میں جو رائٹنگ کا بزنس ہوتا ہے اس کے لیے آپ کو تیار کرنے کا جو بہترین پلیٹ فارم ہے وہ آپ کا ڈسکشن ہے. تو یہاں پر یہ جو پہلا ایلیمنٹ اس نے بتا دیا تھا, اس کے بعد پھر ہم سبجیکٹ میٹر میں جائیں گے. پہلا ایلیمنٹ دی رائٹر, اور رائٹر کون ہے, آپ خود ہیں. تو آپ اپنے آپ کو رائٹر کس طریقے سے بنائیں گے,
किस तरीके से अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस लाएंगे और अपने लिए वो जो राइटिंग का, लिखने का जो इच है, जो डिजायर है, आप इसको किस तरीके से डेवलप करेंगे। यहाँ पर कुछ ये जो जोसेफ कॉनरेड हैं, बहुत बेहतरीन राइटर हैं, फिर इसके बाद बर्ट्रैंड रसल की उसने आपको मिसाल दी, तो इनकी मिसाल दी कि ये लोग भी ये राइटर्स ब्लॉक, इसके लिए एक दूसरा लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए लिख दूं राइटर्स ब्लॉक। राइटर्स ब्लॉक यानी मतलब आप नहीं समझते कि मैं अब क्या लिखूं, राइटर, वो जो राइटर्स ब्लॉक, आपका ये जो माइंड है वो बिल्कुल ब्लॉक हो जाता है। तो ये राइटर्स ब्लॉक जो होता है ये हर किसी के लिए ये मसला होता है। लेकिन फिर इस ब्लॉक पे या मतलब इस तरह का जो आपको मुश्किल है, चैलेंज है कि जहाँ आप लिख नहीं सकते, तो इसके लिए कुछ उन्होंने सजेशन दिए हैं। अगरचे ये जनरलाइजेशन तो हम नहीं कर सकते, 2+2=4 फार्मूला जैसा नहीं बना सकते, लेकिन फिर भी ये अच्छी बात है कि आप कोई एक टाइम निकाले और उस टाइम में आप लिखते जाए। मसलन यहाँ पर उसने एक मिसाल दी है, 500 आप रोजाना 500 वर्ड्स आप रोजाना लिखते जाए, या जितने भी आप कर सकते हैं। और किस तरह लिखे, बाज लोग कहते हैं कि पहले आप बहुत कुछ पढ़े फिर इसके बाद आप लिखे, बाज लोग कहते हैं कि नहीं, जो भी आप पढ़े आपको आइडिया मिले आप फौरन उसको लिखते जाए, पढ़ते जाए और लिखते जाए, पढ़ते जाए लिखते जाए। तो ये कार का, ये एच कार का उसने जो हिस्टोरियंस के हवाले से बता दिया था, वो एक्सपीरियंस आपको बता दिया कि ये दोनों, ये इकोनॉमी की जुबान में इनपुट आपकी रीडिंग है, जो किताबें आप पढ़ते हैं, आउटपुट जो आप लिखते हैं। तो वो कहता है कि ये इनपुट और आउटपुट इकोनॉमी की जो जबान है, अगर हम उसको इस्तेमाल करें तो ये दोनों साथ साथ चलते हैं। इनपुट भी होता है, आप पढ़ते भी हैं, और साथ साथ आउटपुट आप लिखते भी हैं। तो ये दोनों चीजें आप अगर साथ साथ लेकर जाएं तो आपकी जो है राइटिंग हो सकती है। और इसमें जो अहम चीज है वो आपके लिखने का इच्छा है। जब आप लिखते हैं, लिखने का डिजायर जो है वो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट। प्लीज म्यूट योर सेल्फ। ओके, अच्छा, तो वो इच या वो डिजायर आपको कहाँ से आता है? उसके लिए जब यहाँ पर उसने मिसाल दी है कि जब आप किसी किताब को पढ़ते हैं, आप किसी अखबार को पढ़ते हैं, आर्टिकल को पढ़ते हैं, या किसी के रिसर्च को पढ़ते हैं, तो आप उस पर कभी स्टार लगाती, कभी उसको आप अंडरलाइन करते हैं, कभी आप उनके साथ नोट लिखते हैं। तो यही वो जगह है या यही वो पॉइंट है जहां से आप अपनी डिजायर को और भी आगे लेके जा सकते हैं। और यहाँ पर राइटिंग बिगेट्स, राइटिंग बहुत बेहतरीन उसने बता दिया कि आप जब एक मरतबा लिखना शुरू कर दें, फिर वो लिखना आपको मजीद लिखने पर मजबूर करेगा, और आप अपने टास्क को या गोएटी की जो उसने कोटेशन बयान की है आप उसको इख्तिताम तक ले जाएंगे। और फिर एज ए राइटर, एक राइटर ऑफ ऐसे डेवलप, अपने आप को एज ए राइटर डेवलप करने के लिए आपको डिस्कशन में भी हिस्सा लेना चाहिए। ये डिस्कशन आपके इनफॉर्मल भी हो सकता है, अपने दोस्तों के साथ उनके हुजरे में, उनकी बैठक में, या किसी होटल पर बैठकर, या आप सेमिनार रूम में जा सकते हैं। तो अगर आपके साथ आपका कॉन्फिडेंस ना हो ये डिस्कशन करने का, तो इसका मतलब है कि वाकई कोई प्रॉब्लम है, आपको इस पर काबू पाना चाहिए और ये कॉन्फिडेंस डेवलप करना चाहिए। तो आज का तो हमारा टाइम खत्म हो रहा है, तो आज यहीं पे स्टॉप कर लेते हैं, और मैं अभी आप लोगों के क्वेश्चंस ले लेता हूं। अगर आप लोगों को इसके हवाले से आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो मैं स्क्रीन